बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुशामदीद। दोस्तों, आपने हीर रांझा, सस्सी पुन्नू, लैला मजनू या शीरी फरहाद की कहानियाँ तो सुनी ही होंगी, जहाँ महबूब दीवानगी की इस हद तक पहुँच गया कि इसने अपने महबूब के नाम के अलावा और कुछ याद ही ना रखा। कहीं फरहाद ने दूध की नहरें बहा दी तो कहीं सस्सी ने कच्चे घड़े पर ही बैठकर नदी पार करना चाहा। नाजरीन, ये तो मालूम नहीं कि ये सब कहानियाँ अफसानवी हैं या हकीकत, मगर रोए ज़मीन पर एक ऐसी मोहब्बत की दास्तां भी लिखी गई है जो कि ना सिर्फ हकीकी है बल्कि इस मोहब्बत ने ख़त्ते में मुसलमानों की वो 600 साल हुक्मरानी की बुनियाद रखी जिसको ख़त्म करने के लिए इन कुफर की ताकतों ने बेपनाह पापड़ बेले। बेशक ये शैतानी ताकतें अपना मकरू खेल खेलने में तो कामयाब हो ही गईं, मगर वो उस्मान गाज़ी का वो ख्वाब कभी ना तोड़ सकी जिसकी बुनियाद वो 700 साल पहले रख गए। नाजरीन, उस्मान बाला की मोहब्बत की ये दास्तां मैंने यावज़ बहादुर लोगों की किताब उस्मान गाज़ी से ली है। यावज़ बहादुर लोगों उस्मान गाज़ी की पैदाइश का वाक़या इस तरह से बयान करते हैं कि 9 मई 1258 को अर्तुग़रुल गाज़ी के घर सोगत में एक बच्चा पैदा हुआ। इस बच्चे के 2 बड़े भाई थे जो कि तकरीबन जवान थे। कहा जाता है कि गुंदुज़ बे तकरीबन 16 से 20 साल के थे जब उस्मान बे पैदा हुए। यावज़ बहादुर लोगों ये भी लिखते हैं कि जब उस्मान गाज़ी की पैदाइश हुई तो वो फजर का वक्त था और इमाम मस्जिद तक जब उस्मान बे की पैदाइश की खबर पहुंची तो उन्होंने ज़मीनों की ग़ज़ख़ेज़ी और अल्लाह की रहमत के लिए बेपनाह दुआएं की। अर्तुग़रुल गाज़ी ने इस बच्चे का नाम उस्मान रखा और इसका लक़ब फ़ख्रुद्दीन रखा गया। फिर एक आहिश शेख ने इनके कान में अजान दी। एक जश्न का समा था। जब उस्मान बे थोड़े बड़े हुए तो वो दूसरे बच्चों की तरह सही तालीम हासिल न कर सके, पर वो बच्चों से ज़्यादा बड़ों की बातों में ज़्यादा तवज्जो देते थे। ख़ास तौर पर दरवेशों और शयूख के साथ बैठना, उनकी बातें सुनना उन्हें ज़्यादा पसंद था। यही वजह थी कि वो अपने वालिद अर्तुग़रुल गाज़ी के साथ आही शेख अदब अली के पास भी जाते थे। आही शेख इसके शहीर में रहते थे। उस्मान बे ने शेख अदब अली से काफ़ी फैज़ हासिल किया और वो इनका बहुत एहतराम भी करते थे। उस्मान बे बहुत ज़हीन थे और उन्होंने अपने वालिद अर्तुग़रुल गाज़ी के सिपाहियों से ही तलवारबाजी, तीरंदाजी और घुड़सवारी सीखी। जब वो शादी की उम्र में पहुँचे तो अपने वालिद अर्तुग़रुल गाज़ी की ख्वाहिश पर उमर बे की बेटी माल हातुन से शादी की, जिनसे शादी के बाद तकरीबन 1285 में अरहान गाज़ी की वलादत हुई। नाजरीन, जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं कि उस्मान गाज़ी शेख अदब अली को अपना उस्ताद मानते थे और इनके पास अपने वालिद अर्तुग़रुल गाज़ी के ज़माने से ही आते थे। नाजरीन, ये भी बताते चलें कि शेख अदब अली आही सिलसिले के शेख थे और वो उस वक्त के सबसे बड़े मजहबी, समाजी और फ़ौजी इदारे को भी चलाते थे। शेख अदब अली करामान में पैदा हुए और फ़िक़्ह की तालीम उन्होंने शाम से हासिल की और फ़िक़्ह की तालीम शाम से हासिल करने के बाद कशीर में आकर आबाद हो गए और वहीं अपनी दरवेशी बैठक भी बनाई, जहां वो अपने दरवेशों और बेटी बाला या मलहुन हातुन के साथ रहते थे। नाजरीन, गौर फरमाने की बात यह है कि यावज़ बहादुर लोगों अरहान गाज़ी की वालदा और उमर बे की बेटी का नाम माल हातुन बताते हैं, जबकि जो दस्तावेज़ात भी मिली हैं इनमें भी माल हातुन का ही नाम लिखा गया है, जबकि शेख अदब अली की बेटी का नाम बाला या मालहुन हातुन ही बताते हैं। बहरहाल, वो आगे लिखते हैं कि शेख अदब अली अपनी बेटी से शदीद मोहब्बत करते थे। एक दिन जब उस्मान बे शेख अदब अली से मिलने आते हैं तो उनकी नज़र बाला हातुन पर पड़ जाती है, जिन्हें देखते ही उस्मान बे को उनसे मोहब्बत हो जाती है, जबकि बाला हातुन भी उस्मान बे की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाती हैं। उस्मान बे शेख अदब अली से बाला हातुन का हाथ मांगते हैं, जिसके जवाब में शेख अदब अली ये कहकर मना कर देते हैं कि वो एक शहज़ादे हैं, जबकि शेख अदब अली बस एक छोटे से शेख हैं। इसी वजह से वो अपनी बेटी की शादी अपने ही जैसे किसी दरवेश से करेंगे। ये इनकार सुनकर उस्मान बे का दिल टूट जाता है, पर वो बहुत सब्र से काम लेते हैं। नाजरीन, उस्मान बे एक बहादुर और ताकतवर इंसान थे और इनके एक सिपाही जो कि इनके दोस्त भी थे, इन्हें मशवरा देते हैं कि अगर वो चाहें तो कुछ सिपाहियों को लेकर हमला कर दें, और बाला हातुन जो कि ख़ुद भी उस्मान बे को पसंद करती हैं को उठाकर सुगत ले आते हैं, जिस पर उस्मान बे जवाब देते हैं कि नहीं, ये ठीक नहीं कि ख़ुद को खुश करने के लिए हम दूसरों का दिल तोड़ें, बल्कि हम उसी इज़्ज़त और ताज़ीम से शेख अदब अली से मिलेंगे।
انہوں نے بالا خاتون کی محبت 3 سال تک اپنے سینے میں دبائے رکھی اور پھر ایک رات اپنے بچپن کے دوست الشار بے سے ملنے عشقہیر جاتے ہیں اور ان کے سامنے اپنے دل کا حال بیان کرتے ہیں۔ عثمان بے نے سوچا کہ شاید الشار بے کو شیخ ادب علی نہ منع کریں، اس لیے ان سے کہا کہ الشار بے شیخ ادب علی کو سمجھائیں۔ الشار بے جو کہ عثمان بے سے ان کے رتبہ اور کردار کی وجہ سے بہت جیلس تھے اور کھل کر تو عثمان بے کے ساتھ کچھ کر نہیں سکتے تھے، اس نے دل میں سوچا کہ عثمان بے کو توڑنے کا یہ بہترین موقع ہے۔ بہرحال جب وہ شیخ ادب علی کے پاس ملنے جاتا ہے، بالا خاتون اسے شربت دیتی ہے تو الشار بے بالا خاتون کی خوبصورتی سے بہت متاثر ہوتا ہے اور سوچتا ہے کہ شیخ ادب علی نے اپنی بیٹی کو بہت سی جائیداد بھی دی ہوگی، جبکہ شیخ ادب علی اس کے بالکل برعکس زندگی بسر کرتے تھے۔ زمینوں اور مویشیوں سے جو کچھ بھی ملتا تھا وہ درویشوں اور دوسری سماجی خدمات میں لگا دیتے تھے، مگر الشار بے کے دل میں لالچ آ گئی اور اس نے سوچا کہ شیخ ادب علی سے بالا خاتون کا ہاتھ مانگ لیتا ہے، اس سے نہ صرف عثمان بے سے بدلہ بھی لے لے گا بلکہ شیخ ادب علی کی دولت بھی حاصل کر لے گا۔ لیکن جب شیخ ادب علی نے انکار کر دیا تو الشار بے نے شیخ ادب علی کی بیٹھک پر حملہ کر دیا اور بالا خاتون کو اغوا کرنے کی کوشش بھی کی، جو کہ ناکام ہو گئی۔ اب الشار بے کو ڈر لگنے لگا کہ اگر یہ خبر عثمان بے تک پہنچ گئی تو وہ یقیناً اس کا بدلہ لیں گے۔ ناظرین، اس بیچ شیخ ادب علی ارطغرل غازی کے پاس اپنی بیٹی بالا خاتون کے ساتھ چلے جاتے ہیں کیونکہ الشار بے کے حملے کے بعد اب وہ خود کو اس کشیر میں محفوظ نہیں سمجھتے تھے۔ اس بات کا جب عثمان بے کو علم ہوا تو انہیں بہت حیرانگی ہوئی اور وہ اپنے بچپن کے دوست کی اس حرکت پر یقین نہ کر سکے۔ اسی بیچ عثمان بے انونو، جو کہ اس کشیر کا ایک شہر ہے، کہ تکفور سے ملنے گئے۔ انونو کا تکفور عثمان بے کا بہت اچھا دوست تھا۔ عثمان بے کے ساتھ ان کے بڑے بھائی گندوز بے اور ان کے کچھ دوست بھی تھے۔ الشار بے جو عثمان بے پر حملہ کرنے کا موقع ڈھونڈ رہا تھا، اس موقع کو بہتر جانا اور اس نے قصے محال سے مدد مانگی۔ قصے محال ہرمن کایا کا حکمران تھا اور اس نے الشار بے کی مدد کی حامی بھر لی اور انونو کے تکفور کے قلعے کے باہر جا کے عثمان بے کو حوالہ کرنے کا تقاضا کرنے لگے، جبکہ تکفور نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ہم مہمان حوالہ نہیں کرتے، مگر اگر کوئی مسئلہ ہے تو اس پر وہ اپنے مہمانوں کو حفاظت سے جانے کے بعد حل کر سکتے ہیں۔ عثمان بے نے اپنا کھانا اطمینان سے کھایا اور پھر قلعہ کے دروازے پر جا کر الشار بے اور قصے محال پر حملہ کر دیا۔ ناظرین، یاوز بہادر لگو لکھتے ہیں کہ الشار بے اور قصے محال اس وقت کے بہادر اور طاقتور انسان تھے، پھر بھی وہ عثمان بے اور ان کے چند ساتھیوں کے حملے سے حیران ہو گئے اور لمحوں میں عثمان بے نے ساری صورتحال ہی بدل دی اور قصے محال کو گرفتار کر لیا، جبکہ الشار بے بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس جنگ کے بعد عثمان بے کو قصے محال کی صورت میں ایسا وفادار سپاہی ملا جو کہ عثمان بے کے بعد بھی ارحن غازی کا وفادار رہا۔ قصے محال عثمان بے کی بہادری اور کردار سے بے پناہ متاثر ہوا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا۔ اس واقعے کا علم شیخ ادب علی کو بھی ہوا، جس کی وجہ سے وہ عثمان بے کے معاملے میں تذبذب کا شکار ہو گئے۔ وہ عثمان بے کو پسند تو کرتے تھے پر بالا خاتون کی شادی صرف ایک درویش سے کروانا چاہتے تھے۔ آخرکار وہ رات بھی آ گئی جب ایک رات عثمان بے شیخ ادب علی کے ساتھ بیٹھے ہو کا ورد کر رہے تھے اور پھر ورد کرتے کرتے آدھی رات کو ان کی آنکھ لگ جاتی ہے۔ وہ خواب دیکھتے ہیں کہ ایک ہلال شیخ ادب علی کے سینے سے نکلتا ہے اور بڑا ہوتے ہوتے پورا چاند بن جاتا ہے، پھر ایک درخت عثمان بے کے سینے سے نکلتا ہے اور بڑا ہوتا جاتا ہے، پھر اس کی شاخیں کئی سمندروں اور زمینوں تک پھیل جاتی ہیں، پھر بڑے بڑے پہاڑ پھیلنا شروع ہو جاتے ہیں، ہر طرف خوشحالی ہوتی ہے اور اذان کی آوازیں گونجتی ہیں، اور پھر اچانک زوردار آندھی آتی ہے اور درخت کی شاخیں ٹوٹ کر دنیا کے مختلف شہروں میں گرتی ہیں، اور خاص طور پہ قسطنطنیہ میں، جہاں 2 سمندر اور 2 زمینیں مل کر ایک انگوٹھی جیسی دکھائی دیتی ہیں۔ عثمان بے وہ انگوٹھی انگلی میں پہننے ہی والے ہوتے ہیں کہ ان کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ خواب سے بیدار ہونے کے بعد وہ یہ خواب شیخ ادب علی کو سناتے ہیں۔ شیخ ادب علی عثمان بے کو اس خواب کی تعبیر بتاتے ہیں کہ عثمان بے جس ریاست کی بنیاد رکھیں گے وہ تقریباً آدھی دنیا پر حکومت کرے گی۔ عثمان بے کی نسل قسطنطنیہ کو فتح کر کے ہمارے پیارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کو بھی پورا کرے گی، لہٰذا میں یا میرا خاندان اس عزت سے محروم نہیں رہنا چاہتے، اور وہ بالا خاتون کی شادی عثمان بے سے کروا دیتے ہیں۔ ناظرین، یہ شادی کسی سلطان کے بیٹی کی شادی کی طرح کوئی عالی شان نہیں ہوتی، بلکہ انتہائی سادگی میں ہوتی ہے، جو کہ ہمارے پیارے آقا نبی کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق ہوتی ہے۔ شیخ ادب علی کا ایک درویش عثمان بے اور بالا خاتون کا نکاح پڑھواتا ہے۔
عثمان بے اور بالا خاتون کی شادی سے علاؤالدین بے پیدا ہوتے ہیں۔ اسی طرح عثمان بے آہی شیخ کے داماد بھی بن جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آہی سلسلے کو عثمانیہ سلطنت میں ایک خاص اہمیت بھی حاصل ہے۔ ناظرین، یہ بھی بتاتے چلیں کہ شیخ ادب علی عثمان بے کو اپنے بیٹے جیسا سمجھتے تھے اور شروعات میں سلطنت عثمانیہ کو اسلامی ریاست بنانے کے اصول اور اقدار شیخ ادب علی اور ان کے درویش درسان فقیہ کو سونپے گئے، جس نے ایسی سلطنت کی بنیاد رکھی جس نے 700 سال تک آدھی دنیا میں مسلمانوں کی حکومت کو قائم کیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔